अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं नौमान स्पीक्स ऑफिशियल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन कराम, पिछले कुछ अरसे से म्यांमार की जो सूरत हाल है वो नहायत ही कशीदा होती जा रही है। माशाल्लाह वहाँ पर नाफिज हो चुका है, फौज ने टेक ओवर कर चुके हैं और वहाँ पर जो सिविलियन गवर्नमेंट थी वो बिल्कुल ख़त्म कर दी गई है। इस पर दुनिया में बहुत बड़ी परेशानी पाई जाती है और अमेरिका की जानिब से ख़ास रद्द अमल भी सामने आया है। पहले से भी म्यांमार पर कुछ ऐसी पाबंदियां आयद की गई थी और अब की बार तो मुकम्मल तौर पर धमकी दे दी कि हम आपको मजीद दबाएंगे और मजीद पाबंदियां आप पर आयद करेंगे। क्या म्यांमार की सूरत हाल से आप वाकिफ है? अगर नहीं वाकिफ तो आज की वीडियो लाजमी देखिए और मैं आपको इसमें बताने वाला हूं कि वो कौन से ममालिक है जो कि इस सूरत हाल को म्यांमार में सपोर्ट करने वाले हैं। जो बड़े ममालिक है, अमेरिका के बाद कुव्वत रखने वाले जो ममालिक हैं वो म्यांमार की इस सूरत हाल को सपोर्ट कर रहे हैं। इसमें इंडिया का क्या किरदार है और पाकिस्तान के हवाले से इसमें क्या किया जा सकता है, ये तमाम चीज़ें आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन लाजमी दबाएं ताकि नए आने वाले वीडियो से आप बाखबर रहें। नाज़रीन इकराम, म्यांमार की जो सूरत हाल, सबसे पहले मैं ज़रा बैकग्राउंड में आपको बता दूं कि म्यांमार को आप जानते हैं या नहीं। यकीनन आपने इसका जिक्र लाजमी सुना होगा। अगर आप कहते हैं कि नहीं सुना तो मैं आपको याद दिला देता हूं। 2014 में म्यांमार पाकिस्तान में खासा मशहूर रहा। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि 2014 में वहां पर मुसलमानों पर एक जुल्म, बर्बरियत, मुसलमानों के साथ नारवा सलूक, मुसलमानों को मारना, मुसलमानों को पीटना, मुसलमानों की जिंदगी को अजीरन बना दिया गया था। म्यांमार में खासकर वहां पर जो रहने वाले लोग हैं जो ज्यादा रिलीजियस को फॉलो करते हैं, उनमें ज्यादातर तादाद जो है वो बुद्धिज्म के है, यानी बुद्ध मत लोग हैं। और ऐसे बुद्ध मत जो जिसे कट्टर बुद्ध कहा जाता है, वहां पर ऐसे लोग पाए जाते हैं, वहां पर ऐसे लोग होते हैं। तो 2014 में मुसलमानों के खिलाफ एक खास क्रैकडाउन किया गया और उस क्रैकडाउन में बहुत सारे लोग जो मुस्लिम थे उनकी जिंदगी पर ऐसे जुल्म ढाए और इसमें एक बहुत बड़ी तादाद है जो कि रिपोर्ट हुआ है 10,000 से जायद मुसलमानों की तादाद उसमें लुक़्मा-ए अजल बन गए थे, शहीद हो चुके थे। और उनकी कोई वजह नहीं थी, बस मुसलमानों से ये कहते थे कि तुम अपने रिलीजन को छोड़ दो, आप अपने इस्लाम को छोड़ दीजिए, बुद्धिज्म की तरफ आ जाइए। तो वो नहीं छोड़ना चाहते थे तो उनको मार देते, उन पर जुल्म किया जाता, उन पर बर्बरियत की जाती, उनके साथ ऐसी उनकी जिंदगी तंग कर दी जाती। तो 2014 में जब ऐसा कुछ हुआ और दुनिया की खबरों में ये तमाम चीज़ें आई तो पाकिस्तान ने खासकर इनके खिलाफ एक्शन लिया। और आपको याद होगा कि दो ऐसे शख्सियतें जो पाकिस्तान के बड़े इन्फ्लुएंसर हैं, जिनमें एक वकार ज़का और आमिर लियाकत साहब भी वहाँ जिहाद करने गए थे। अगर आपको यकीनन आपको याद आ गया होगा तो उस वक्त इनके खिलाफ जब ऐसा क्रैकडाउन हुआ म्यांमार में मुसलमानों के खिलाफ, तो दुनिया में मुसलमानों ने इनके लिए आवाज़ उठानी शुरू कर दी। वहाँ से मुसलमान हिजरत करने लगे, वहाँ से जाने लगे, म्यांमार को छोड़ने लगे। जो म्यांमार के सिटीजन्स थे, खासकर मुस्लिम, वो इंडिया की तरफ जब जाने लगे तो इंडिया में भी उनको जगह या पनाह नहीं दी गई, क्योंकि वहां पर भी एक हिंदू की हुकूमत है, वहां पर भी एक हिंदू रिलीजियन से ताल्लुक रखने वाले और मुसलमानों का जो दुश्मन नरेंद्र मोदी, उनकी हुकूमत है। और उनकी हुकूमत के साथ जो म्यांमार के मजलूम मुसलमान जो थे उनको नहीं छोड़ा गया। बांग्लादेश की तरफ रुख किया और बांग्लादेश वालों ने मुसलमानों को जगह दी, लेकिन ऐसी जगह दी जहां पर वहां पर जानवर पाले जाते हैं, ऐसी जगह उनको प्रोवाइड कर दी। लेकिन खैर जगह उनको प्रोवाइड कर दी गई और वहां पर वो आबाद थे। अभी तकरीबन 6 साल मुकम्मल हो चुके हैं इस वाक़ये को और वहां से जो लोग, जो मुस्लिम ने हिजरत की थी, आज भी बांग्लादेश में ही मौजूद है और आज भी बांग्लादेश में ही मुकीम है। तो उन लोगों पर जब जुल्म हुआ, उन लोगों को जब इस तरह की ज्यादतियों का निशाना बनाया गया, तब अमेरिका ने खासकर इनको वार्निंग जारी किया कि ऐसा मत किया करो। लेकिन उनकी एक ना सुनी गई, जिसके बाद उनको बहुत सी बड़ी पाबंदियों का सामना भी करना पड़ा। और आज भी उन पर, यानी अगर आप यूं समझ लीजिए कि 100% में से 50% पहले से उन पर पाबंदियां आयद की गई थी। अभी जो रीसेंट वाकया है इसको जरा मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि आखिर ये वाकया क्या हुआ था। इलेक्शन हुए थे, इससे पहले इलेक्शन के साथ ही वहां की एक खातून रुकन वजीर आजम बन गई, लेकिन वहां की जो अपोजिशन थी,
یہاں پر پاکستان میں جس طرح کیا جاتا ہے 2014 میں 2013 کے جب الیکشن ہوئے نواز شریف وزیر اعظم بنے تب عمران خان نے دھرنے دیے جلسے کیے جلوس کیے اور کہا کہ دھاندلی ہوئی. میانمار میں بالکل ایسا ہی ہوا. وہاں پر کیا ہوا, وہاں پر جب خاتون وزیر اعظم بنی سب کچھ ہوا تو دوبارہ الیکشن کی جو صدائیں آنے لگی اپوزیشن کی جانب سے کہ ان کو لایا گیا ہے, ان کو لانے والے وہ لوگ ہیں, ان کو لانے والے اسٹیبلشمنٹ ہے. اور وہاں پر بہت ساری آوازیں کستے رہے اپوزیشن, جگہ جگہ احتجاجات کرتے رہے, جگہ جگہ پر روزانہ کی بنیاد پر ان کے سامنے آتے رہے. تو وہاں پر حالات بہت ہی زیادہ کشیدہ ہوتے گئے. تو جیسے ہی حالات کشیدہ ہوتے گئے تو وہاں کی فوج نے سوچا کہ اگر یہ حالات یوں ہی بڑھتے گئے اور اس تواتر کے ساتھ یہ حالات بڑھتے گئے تو یقیناً یہ مزید بگاڑ کی طرف بھی آ سکتے ہیں. اب سوال نمبر ایک یہ ہے کہ کیا فوج واقعی حالات کو کنٹرول کرنے, یا جو ٹیک اوور ان کا تھا وہ صرف حالات کنٹرول کرنے کے لیے تھا, یا کسی باہر سے انہوں نے ڈکٹیشن لی تھی. خبر یہ ہے کہ چائنا ان کے پیچھے ضرور ہے, چائنا ان کو سپورٹ کر رہا ہے, انڈائریکٹلی ان کو سپورٹ کر رہا ہے. چونکہ میانمار جو یہ خاتون وزیر اعظم بنی تھی, یہ بہت ہی زیادہ کہا جاتا ہے کہ ایکویلٹی یعنی ایک فریڈم آف ایوری تھنگ, ریلیجیس بھی ہو سکتا ہے, فریڈم آف اسپیچ بھی ہو سکتا ہے, ان سب کو یہ ویلکم کرتی تھی. یعنی اپنے ملک کے لیے ایسا مینیفیسٹو لانا چاہ رہی تھی کہ مسلمان اگر ہے تو وہ مسلم آزادی سے وہاں پر اپنی تمام تر سرگرمیاں سر انجام دے. اگر دوسرے بدھ والے ہیں, بدھ مت کے ہیں, تو وہ اپنے سرگرمیاں جو عبادات ہیں وہ اپنے سرگرمیاں بڑے آزادی سے وہاں پر سر انجام دے. لیکن چونکہ ان کو معلوم تھا اور چائنا اس کے بیک پر ہے, چائنا نے کہا کہ اگر یہ خاتون آ گئی تو وہاں پر دوبارہ مسلم بڑے تیزی سے آباد ہوں گے اور مسلم بڑے تیزی کے ساتھ اپنے جو عبادات ہے اس میں تیزی لائیں گے اور مسلمان دوبارہ سے وہاں پر ایکٹیو ہو جائیں گے, جو کہ 2014 میں انہوں نے کریک ڈاؤن کیا تھا. اس پر یہی جب احتجاجات ہو رہے تھے تو وہاں کی فوج, میانمار کی فوج نے سوچا کہ اب ٹیک اوور کا وقت آ گیا ہے. حالانکہ خود ٹیک اوور نہیں کیا, یہ سب جانتے ہیں, یہ سسپیشیس ہے, یہ پریڈکشن ہے کہ چائنا نے ان کو کہا تھا. چائنا چونکہ ان کو سپورٹ کرتا ہے تو فوج نے ٹیک اوور کیا اور اس خاتون کی حکومت کا تختہ الٹ دیا. جب اس خاتون کی حکومت کا تختہ الٹ دیا تو وہاں پر لوگ نکل آئے, اس خاتون کے جو چاہنے والے تھے, وہاں کے جو لوگ تھے, جو گورنمنٹ میں تھے, گورنمنٹ کے حامی لوگ تھے, وہاں پر نکل آئے اور وہ خود احتجاج کرنے لگے فوج کے خلاف. جب فوج کے خلاف احتجاج کرنے لگے تو فوج نے جواباً ان پر سیدھے گولیاں برسائی. جس طریقے سے وہ احتجاج کر رہے تھے تو احتجاج کو روکنے کے لیے انہوں نے شوٹ کرنا سٹارٹ کر دیا اور اس میں بہت بڑی تعداد جو ہے وہ لقمہ اجل بن گئے تھے. تو یہ میانمار کی جو ساری صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی کہ اپوزیشن نے کہا دھاندلی ہوئی, دھاندلی کے ساتھ وہاں پر واویلا مچایا گیا, واویلے کے ساتھ وہاں پر مارشل لاء نافذ کر دیا گیا, یعنی ٹیک اوور فوج کے ہاتھ میں آ گیا. اب اس خاتون کے حامی جو احتجاج کر رہے ہیں اور سٹل ابھی تک یہ سب کچھ ہوا 1 فیب کو تختہ الٹ دیا گیا. آج تک احتجاجات وہاں پر جاری ہے, آج تک لوگ وہاں پر پروٹیسٹ کر رہے ہیں, آج تک لوگ وہاں پر نکل رہے ہیں اس خاتون کے لیے. اور یہ خاتون مسلمانوں کے لیے کہا جاتا ہے کہ بڑی اچھی سمجھی جاتی, چونکہ یہ فریڈم آف اسپیچ, فریڈم آف ریلیجن اور دیگر چیزوں پر یہ یقین رکھتی تھی اور اس طرح کا نظام کی وہ خواہاں تھی. تو جب اس قسم کی صورتحال, اب چائنا کیوں سپورٹ کرے گا؟ سوال تو یہ بھی ہے کہ چائنا میانمار کو کیا پڑی ہے چائنا کو کہ وہ سپورٹ کرے؟ چونکہ آپ کو بھی معلوم ہے کہ چائنا میں ایک صوبے میں خاص کر مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, وہاں پر مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے, وہاں پر مسلمانوں کو زبردستی ان کا ریلیجن تبدیل کروایا جا رہا ہے, وہاں مسلمانوں کی زندگی کو اجیرن بنا دیا جا رہا ہے. تو سوال یہ ہے کہ چائنا کیوں سپورٹ نہ کرے گا؟ جو وہاں پر پہلی حکومت تھی میانمار میں, جس طریقے سے وہاں پر وہ مسلمانوں کی زندگی کو اجیرن بنا دیے گئے تھے, اب یہ خاتون جو آئی ہیں ان کی وجہ سے مسلمانوں کی زندگی دوبارہ قدرے بہتر ہونی تھی, جو کہ یہ نہ تو چائنا کو قبول تھا اور نہ ہی میانمار کے ان لوگوں کو قبول تھا جو کہ ایلیٹ سمجھے جاتے ہیں, جو کہ وہاں پر خود کو گرو سمجھتے ہیں کہ صرف بدھ مت کو ہی سپورٹ کرنے والے لوگ ہیں. تو یہ میانمار کی تمام صورتحال تھی جو میں نے آپ کو آگاہ کیا, اور اس تمام تر صورتحال میں اب تک بہت سارے لوگ لقمہ اجل بھی بن گئے ہیں, لیکن سٹل ابھی تک جو میں یہ ویڈیو ریکارڈ کروا رہا ہوں تب تک لوگ احتجاج پر بیٹھے ہوئے ہیں. آئندہ آنے والے دنوں میں یہی پریڈکٹ کیا جا رہا ہے کہ دوبارہ
فوج یہ کہنے پر مجبور ہو جائے گی کہ ان کو دوبارہ جو اقتدار ہے وہ سونپ دے گی۔ امریکہ نے بھی خاص طور پر وارننگ ان کو جاری کی ہے کہ آپ کو اگر اس عمل سے آپ پیچھے نہ ہٹے فوری طور پر تو یقیناً ہم مکمل طور پر جتنی بھی پابندیاں ہیں انٹرنیشنلی وہ آپ پر ہم نافذ کریں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے یا نعمان خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔